السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. پچھلے 5 سال سے مسلسل میرے امی ابا میرے لیے رشتہ تلاش کر رہے ہیں. نہ میرا رشتہ ہو پا رہا ہے نہ نکاح. اس میں سب سے بڑی غلطی میری اور تھوڑی بہت میرے پیرنٹس کی. جب 20-22 سال کی عمر میں میرے رشتے آنے شروع ہوئے تب میں نے بہت زیادہ نخرے دکھائے. ادھر نہیں کروں گی, ادھر نہیں کروں گی, یہ نہیں چلے گا, وہ نہیں چلے گا, وغیرہ وغیرہ. اور میرے پیرنٹس نے بھی تھوڑا بہت میرا سپورٹ لیتے ہوئے یہ بات رکھی کہ ایجوکیشن کمپلیٹ ہو جائے اس کے بعد رشتہ دیکھیں گے. اور اس چکر میں آج میں شاید لوگوں کی نظر میں اتنی بڑی ہو چکی ہوں کہ اب میرا رشتہ ہونا مشکل ہو رہا ہے. تو میری پیاری بہنوں, جو غلطی میں نے کی ہے وہ آپ نہ کریں. ایجوکیشن کے لیے پوری زندگی پڑھیے, آپ کبھی بھی اپنی ایجوکیشن کو ختم کر سکتے ہیں. لیکن نکاح کے لیے ایک وقت ہوتا ہے, ایک ایج ہوتی ہے. اس وقت میں اگر آپ نے نکاح نہ کیا, وہ ایج آپ کی چلی گئی, پھر رشتہ ملنا بہت مشکل ہوتا ہے. کسی بھی یونیورسٹی میں رول نہیں ہے کہ اگر آپ میرڈ ہو تو آپ کو ایڈمیشن نہیں ملے گا, اور نہ دین شریعت آپ کو ایجوکیشن لینے سے روکتی ہے. تو نکاح کر لو صحیح عمر پہ, اس کے بعد آپ اپنی ایجوکیشن کمپلیٹ کر لو. ایک لڑکا نکاح کے لیے سب سے پہلے لڑکی میں کیا دیکھتا ہے؟ خوبصورتی. اس کی عمر, ہر لڑکے کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کو ایک جوان خوبصورت ہم سفر ملے. ایک لڑکا لڑکی میں خوبصورتی دیکھتا ہے, عمر دیکھتا ہے, نہ کہ اس کی ایجوکیشن, جو کہ میرے ساتھ بھی ہو رہا ہے. میری ایجوکیشن کو نہیں دیکھا جا رہا ہے, میری عمر کو دیکھا جا رہا ہے, میرے اخلاق کو نہیں دیکھا جا رہا ہے, بڑھتی عمر کے ساتھ میری ڈھلتی خوبصورتی کو دیکھا جا رہا ہے. تو میری بہنیں, یہ حق بات ہے کہ جیسے جیسے ایج بڑھتی جاتی ہے ویسے ویسے خوبصورتی ڈھلتی جاتی ہے, اور جیسے جیسے ایج بڑھتی جاتی ہے لڑکیوں کے پاس آپشنز ختم ہوتے جاتے ہیں. میں تو بولوں کہ بچتے ہی نہیں ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت سارے نقصانات, فیملیز کے تانے, ریلیٹیوز کی باتیں, یہ بھی تو جلنی پڑتی ہے. تو نکاح کو جلدی کریں, یہ بہت ضروری ہے, یہ بہت امپورٹنٹ ہے ہم سب کے لیے, معاشرے کے لیے, ہمارے دین کے لیے, ہمارے گھروں کے لیے. لاسٹ میں میں یہی کہوں گی, ریت رواج رسموں سے پرے, آؤ سنت طریقے سے نکاح کرے, نکاح کو آسان کرے اور سنت کو عام کرے.